الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم صدق الله العلي العظيم محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی سورة النور اس کی تفسیر کا بیان آپ سن رہے ہیں واقعہ افک میں آپ کو سنا چکا ہوں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے بے شک وہ کہ یہ بڑا بہتان لائے ہیں تمی میں ایک جماعت ہے اسے اپنے لیے برا نہ سمجھو بلکہ وہ تمہارے لیے بہتر ہے ان میں ہر شخص کے لیے وہ گناہ ہے جو اس نے کمایا اور ان میں وہ جس نے سب سے بڑا حصہ لیا اس کے لیے بڑا عذاب ہے ہم لوگ دنیا میں رہتے ہوئے رشتے ناتے تعلقات کہیں خاندان برادری کے کہیں دوستی یاری کے بندھنوں میں ہیں اور ہمیں اس کے لیے باقاعدہ تعلیم فرمایا گیا کہ ہم نے آپس میں ایک دوسرے سے کیسے تعلق رکھنا ہے کچھ رشتے قدرت نے بنائے ہیں کچھ ہم بنا لیتے ہیں ماں باپ بہن بھائی یہ ہمارے اختیاری رشتے نہیں ہیں دوست احباب ہمارے اختیاری رشتے ہیں آپس میں مسلمان کو مسلمان کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے اس کی پوری تعلیم دی گئی ہے
بدگمانی کسی کے بارے میں برا خیال رائے قائم کر لینا کسی نے آ کے کان بھر دیے کسی نے آگ لگا دی برا بھلا کہہ دیا اس کے کہنے میں آ گئے شک شبے میں پڑ گئے رشتے کو بگاڑ لیا اس حوالے سے بھی ہمیں پوری تعلیم دی گئی ہے کہ ہمیں کیسا ہونا چاہیے. بدگمانی شک یہ بہت سی برائیوں کو راہ دیتی ہے. وہ لوگ جو اعتماد اور یقین سے محروم ہوتے ہیں یا کچے کان کے ہوتے ہیں بہت زیادہ اس میں مبتلا ہو کر رشتے توڑ بیٹھتے ہیں, بول چال میل جول بند ہو جاتا ہے. نازک رشتہ ہوتا ہے میاں بیوی کا, ان میں لگائی بجائی کرنا, ایک دوسرے کے خلاف کرنا یہ سب سے بڑا شیطانی کام ہے کہ میاں بیوی کو آپس میں لڑوانا یا ایسی بات کرنا کہ دونوں میں شک آ جائے, کسی طرح دراڑ پڑ جائے, رشتہ ٹوٹنے والی بات ہو جائے. یہ اچھی باتیں نہیں ہیں. قرآن کریم میں یہ واضح کیا گیا کہ مرد اور عورت اللہ نے ان کی جسمانی ساخت بناوٹ میں فرق رکھا ہے, ایک کو دوسرے کا ساتھی بنایا ہے. مرد اور عورت کے رشتے بھی اہم ہیں, کہیں بیٹا اور ماں ہے, کہیں بھائی اور بہن ہے, کہیں شوہر اور بیوی ہے, کہیں باپ اور بیٹی ہے. مرد حضرات اپنے آپ کو بہت سی باتوں میں مستثنا سمجھتے ہیں, ہم جو مرضی کر لیں, مگر عورت کی ویسی ہی کوئی بات ان کے لیے بہت بڑا مسئلہ بن جاتی ہے. سمجھنا چاہیے, اچھی طرح غور و فکر چاہیے. لگائی بجائی میں آ کر بات بگاڑ لینا, رشتوں کو بگاڑ دینا یہ پسندیدہ بات نہیں ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کتابوں میں روایتوں میں ہے شیطان سمندر پر رات کو اپنی مجلس سجاتا ہے, اس کے چیلے چانٹے جمع ہوتے ہیں اور سارے دن کی کارروائی بیان کرتے ہیں. ایک کہتا ہے اٹھ کے میں نے چوری کی, دوسرا کہتا ہے قتل کیا, تیسرا کہتا ہے میں نے کسی کو نشہ کروایا, یہ کروایا وہ کروایا. ایک اٹھ کے کہتا ہے میں نے دو میاں بیوی میں لڑائی کروا دی. شیطان اس کو تھپکی دے کے کہتا ہے تو ہے اصل میں میرا شاگرد, تو نے وہ کام کیا ہے جس سے مجھے خوشی ہوئی ہے. اسے اندازہ کر لیں کہ میاں بیوی میں لڑائی کروانا کتنا برا, کہ شیطان کو وہ سب سے زیادہ پسند ہے. نند بھاوج, نند کہتے ہیں, اصل لفظ نند ہے لیکن آپ کے ہاں نند بولا جاتا ہے. نند بھاوج کے جھگڑے ہیں, دیورانی جیٹھانی پتہ نہیں کیا کیا رشتوں کے نام ہیں, یہ بہت سے مسائل ہوتے ہیں. ساس بہو ایک بہت بڑا مسئلہ چلا آ رہا ہے. میں یہ باتیں اس لیے کر رہا ہوں کہ انسانی معاشرے کو معلوم ہو کہ شریعت اور سنت میں ہمارے لیے پوری رہنمائی موجود ہے. انسان کے لیے سب سے بڑی برائی جھوٹ ہے. کیا ہے؟ آپ بھی کہیے. یہ جھوٹ کتنی آگے اور برائیاں بناتا اور پیدا کرتا ہے ہمیں اس کا شاید پورا اندازہ نہیں ہے. کہاوت ہے کہ ایک جھوٹ بولا ہے تو اس کو بچانے کے لیے 100 جھوٹ اور بولنے پڑتے ہیں, اور جھوٹ یاد نہیں رہتا. سچ آپ کو پھر یاد آ جاتا ہے, جھوٹ یاد نہیں رہتا. اس لیے
جھوٹ بولنا یا جھوٹ پسند کرنا بہت بری بات ہے. کوئی آ کے آپ کو کسی کے بارے میں بھڑکائے تو اس کا مقصد کیا ہے؟ وہ یہی چاہتا ہے کہ آپ کا اس سے تعلق ختم ہو جائے. اگر اس کی کوئی اپنی دشمنی ہے تو وہ چاہتا ہے کہ سب کے ساتھ اس کی دشمنی پیدا کر دے. ایک تو یہ ہوتے ہیں. لیکن جہاں ایمانی اور دوسرے مسئلے آ جاتے ہیں پھر وہاں بہت احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے. مشہور لوگوں کے بارے میں افواہیں، اسکینڈلز یا غلط قسم کے پروپیگنڈے ہوتے ہیں، لیکن قرآن نے ہمیں بتا دیا کہ جب ایک عام مسلمان کے بارے میں ہمیں بدگمانی نہیں کرنی چاہیے تو پھر ہم یہ سوچیں کہ ہم اللہ والوں کے بارے میں، نیک لوگوں کے بارے میں کتنی احتیاط برتیں. سیدنا یوسف علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، ان کے بارے میں پورا واقعہ سورہ یوسف میں آپ سن چکے. یہ واقعہ عفق میں آپ کو سنا چکا، آپ نے مجھ سے کئی مرتبہ سنا. اس حوالے سے پوری تفصیل آئی کہ وہ لوگ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یا ان کی ازواج کے بارے میں بد زبانی، بد کلامی یا کوئی اور ایسا فعل کرتے ہیں، تو صاف فرما دیا ان کے لیے بڑا عذاب ہے، وہ کسی رعایت کے مستحق نہیں ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ، مومنوں کی ماں، اسلام کی محسنہ، مسلمانوں کی عظیم ماں حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، وہ مقدس خاتون جن کی پاکیزگی کی گواہی رب تعالی دے رہا ہے، اس کے باوجود کوئی ان کے بارے میں بد کلامی کرے تو اسے اپنی فکر کرنی چاہیے. ہم اس موقع پر یہی کہیں گے کہ اہل ایمان قرآن اور حدیث پر یقین رکھتے ہیں، اور کسی بھی ہرزہ سرائی کرنے والے، کسی بھی بد کلامی کرنے والے کے لیے ہمارے پاس کوئی گنجائش کہ وہ یہ سمجھے کہ ہم اس کی بات سن کے اس کی باتوں میں آئیں گے، ایسا نہیں ہونا چاہیے. جب منافقوں نے حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے خلاف باتیں کرنا چاہیں، کچھ لوگ بھولے تھے، پروپیگنڈے میں آ گئے، لیکن انہوں نے سچی توبہ کر لی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سامنے ظاہری طور پر موجود تھے. اب ان صحابہ کے بارے میں بھی ہمیں کسی بدگمانی کے لیے کوئی گنجائش نہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جمع کیا اور ان سے ان کی بات پوچھی. یہ ایمان کا امتحان تھا. سیدنا عمر فاروق حضرت عثمان غنی کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے اس وقت کیا فرمایا کہ مکھی جو گندگی پر بھی بیٹھ جاتی ہے، اللہ نے اس کو نبی کے جسم اور لباس پر بیٹھنے کی اجازت نہیں دی. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی بری عورت نبی کی بیوی بن جائے؟ اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اقدس کا اللہ نے سایہ نہیں بنایا تاکہ وہ بھی اس کے بارے میں کوئی یہ نہ کہے کہ زمین پر پڑا اور کسی نے اس سائے پہ پاؤں رکھ دیا یا کچھ ایسی بات کر سکے. جوں لائس کہتے ہیں شاید، اس کا خون نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک نالین شریف پر پڑ گیا، اللہ تعالی نے
اس نالین شریف سے آپ کو منع فرما دیا کہ اس پہ خون لگ گیا ہے یہ نہیں پہننی کیا مطلب معمولی سی بھی نجاست کا نبی کے ساتھ کوئی تصور کیا جا سکتا نہیں چے جائے کہ بہت بڑی بات کرنا مومنوں اور مسلمانوں کو آپس میں بھی بہت احتیاط کرنی چاہیے